کریے دس پندرہ منٹ بعد ہو لا لیے مقدمہ چلے خامد صاحب حیران ہو کے کیا ماجرا ہے کپڑے چ پہر میری عورت ہے کپڑے چ یوسف کھلوتا ہے تے ول بھی الزام یوسف علیہ السلام شاہد شاہد میں نہ لیا گواہی دیون والے نے گواہی دتی گواہی دیون والا بھی قاضی القضات وہ آخر کا بادشاہ سلامت ان کا نمی سو ہو پتا میں بولے فساد یوسف علیہ السلام دا کرتا ویخ جی اگلے پاسو تھٹیا ہوا فساد اپنے دعوے دے اندر اے عورت سچی وہ ہوا من القاذبین تے یوسف جھوٹا ہے وہ ان کا نہ قمیص کتے میں تو بورے ویکھے تے کرتا پچھلے پاسو پھٹے ہویا ہوے فقذبت ول تیری گھر والی جھوٹھی ہے وہ ہوا من الصادقین ول یوسف سجیاں دا سچا ہے فلما پچھلے
پچھلے کنجران ان کے کونتے منل خاتے صرف تو ہی نہیں تہاڈا سارا خاندان وی کجران دا ہے تے اج دی گل نہیں میں تینوں کدو دا گنے میرے تین سمجھا مقصد مومن بندے دی علامت آدی ہے جنگ دل ایمان والا پودا لگوندا ہے اس ایماندار آدمی کا ڈائریکٹ رب دا کہندے نال ہوندا ہے ول جد اج دا ایمان پیدا ہو جائے جتھے اودی عزت دا معاملہ آ جائے اللہ کریم دشمن کول تگوان گلا چھڑدا ہے مگر عزت نوار نہیں آئی قدرت پر تمار چھوڑتا ہے مگر مومن دی عزت داغ لگن نہیں دیتا اللہ کریم مسئلہ یہ سمجھا چھوڑیا تیرے اندر ایمان ہے مل تین جن جل ڈر کیا لگتا ہے جب تیرے اندر ایمان ہے مل کبھی کھا کر تیرے اندر ایمان ہے مل سمے نہ جو مگر مروائنا ہے جب تیرے اندر ایمان ہے مل اٹھی کے اندر کے ڈر کیا ہے جو میدان ہے گھر کے اندر ایک پانڈا کھڑا ہوتا ہے ملک پہ مار کے خان ہو رہا دے اتنی کمی پیوں کی حال آئے مر گئے اسے ساڈے تا گھر دے اندر پہلے وڑ آئے جد وڑ آئے ساڈا بچہ پیا ڈردا ہے بچہ ہر حال پیدا ہے جن چبڑ گئے دوڑے پے بیٹھے اللہ کی قسم ہے اللہ کا قرآن پیا گئی تیجے میں حالت بیان کر اللہ شلا کلی کلی کی شکل ہی پھرا دے اللہ کی قسم اللہ کا قرآن پیا دسے دا تیجے دل دے اندر ایمان پیدا ہو جائے او سچے ہی چوں نہ ریا حفاظت واسطے میں اللہ کی رشتے نو پہرے دار کھڑا کر دیتا ہوں تیجے کر میرے فرشتے مومن دی حفاظت نہ کریں دے دشتان کدو دا مومن دیاں بوٹیاں کر کر کے کھا گیا ہوئے ہاں میں اللہ اس نو بچا کے رکھے ہویا کیوں اس دی وجہ یہ کہ مومن دا رابطہ کئی دے نال ہوندا جادو چلتا کوئی نہیں ہے نہ چلتا ہے نہ جادو کرتے نیڑے بن کے فرد ہے نہ تمیز دیتے نہ تمیز لکھن والے آدھے گوڈ چورتا ہے نہ دھیان دے بھینا تو بن کے تمیز فروشنیاں عزتوں کے سودے کرنے دار ہے اللہ فرمائیندا ہے یہ وہ بندہ کرتا ہے جس دل دی مان وسن والا کوئی نہیں ہے جس دل دے اندر ایمان ہوے ایمان کا پہلا بٹھی ہے کہ ساری دنیا کے ربط چھوڑ کے بندے کا ربط ہوتا ہے تک نال اللہ کا قرآن کو پیا فرمائیتا ہے سارے اندر انار ایمان ہے ایمان دا پہلا فٹ یہ کہ اس دا رب دا کیڑا ہوتا شبش جیڑی حالت اندر رب تے رب تک جی تیرے میرے پیو آدم نے کیتا ہے 40 سال توڑی رونا رہا ہے ملوی ان رب تک دستک کھلاتا ہے تارا
السلام